अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो ये वीडियो एक सच्चे वाक़े पर आधारित है। मदीना शरीफ की एक गरीब बुजुर्ग औरत की कहानी, जिसकी ज़िंदगी सिर्फ 2 जुमलों ने बदल दी। वो औरत हर रोज़ रो रो कर अल्लाह से दुआ मांगती थी। उसकी ज़िंदगी में सिर्फ तंगी थी, ना पैसा ना सहारा। लेकिन एक दिन उसे एक पुरानी किताब से एक ख़ास अमल मिला। बस उसी दिन से उसकी किस्मत बदलनी शुरू हो गई। वो हर रोज़ वो 2 जुमले पढ़ती थी, पूरे यकीन और भरोसे के साथ। और फिर कुछ ऐसा हुआ जो सोच से भी बाहर था। हर रोज़ एक बुजुर्ग उसके पास आने लगे, कभी राशन लेकर, कभी पैसे देकर, कभी उसके काम में मदद करने। और सबसे हैरान करने वाली बात, वो बुजुर्ग हर बार बस इतना कहते, मुझे अल्लाह ने भेजा है। धीरे धीरे उसकी गरीबी ख़त्म होने लगी, उसकी ज़िंदगी में सुकून आने लगा। आज वो औरत कहती है, जब दुआ दिल से निकलती है तो अल्लाह मदद ज़रूर भेजता है, बस पहचानना सीखो। तो इस वीडियो में मैं आपको वही 2 जुमले और उनका पूरा तरीका बताने वाली हूँ। अगर आप भी परेशान हैं, कर्ज या तंगी में हैं, तो इसे पूरा ज़रूर देखना। और अगर यकीन है अल्लाह की रहमत पर, तो आमीन ज़रूर लिखना कमेंट में। तो उस बुजुर्ग औरत की ज़िंदगी ऐसी थी जिसे सुनकर दिल काँप जाए। वो मदीना शरीफ की एक छोटी सी गली में रहती थी। एक ऐसा कमरा जिसमें ना सही से रोशनी आती थी, ना हवा, बस घुटन और खामोशी। सोचो, जब इंसान के पास कुछ भी ना बचे तो वो किस हाल में जीता होगा। उसके पास ना कमाने का जरिया था, ना कोई बेटा, ना कोई सहारा। कभी कभी तो ऐसा होता था कि पूरे दिन उसे एक वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता था। वो पानी पीकर सो जाती थी और पेट को समझाती थी, आज सब्र कर ले, शायद कल कुछ मिल जाए। लेकिन हर कल उससे भी ज़्यादा मुश्किल होता था। लोग उसे देखते तो मुंह फेर लेते, कोई मदद नहीं करता, बल्कि कुछ लोग तो ताने भी दे देते थे। कहते थे कि अल्लाह ने अगर चाहा होता तो तेरी हालत ऐसी तो ना होती। ये बातें उसके दिल को अंदर से तोड़ देती थी। वो रात को चुपके से रोती ताकि कोई सुन ना ले। उसके आंसू उसकी चादर में ही सूख जाते थे। कभी वो अपने हाथों को देखती और कहती कि या अल्लाह, इन हाथों में अब ताकत भी नहीं बची। उसकी उम्र ढल चुकी थी, कमर झुक चुकी थी, चलना भी मुश्किल हो गया था। लेकिन सबसे ज़्यादा दर्द उसे किस बात का था पता है? तन्हाई का। कोई उसका हाल पूछने वाला नहीं था, कोई ये कहने वाला नहीं था कि आप ठीक हो। कभी कभी वो दरवाजे पर बैठ जाती, बस इस उम्मीद से कि शायद कोई आएगा और कहेगा कि कुछ चाहिए आपको। लेकिन दरवाज़ा खामोश ही रहता था। दिन गुजरते गए और उसकी हालत और ख़राब होती गई। एक दिन वो ऐसा आया कि उसके पास खाने को कुछ भी नहीं था। उसने पूरा घर छान मारा, लेकिन उसे सिर्फ एक सूखी रोटी का टुकड़ा मिला। वो उसे हाथ में लेकर बैठ गई और उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे। उसने कहा कि अल्लाह, क्या मेरी ज़िंदगी बस इतनी ही रह गई है? उस दिन उसका सब्र जवाब देने लगा था। लेकिन यहीं से उसकी कहानी बदलने वाली थी, क्योंकि जब इंसान पूरी तरह टूट जाता है तभी अल्लाह उसे उठाता है। वो औरत थी अब अपने आखिरी मोड़ मोड़ पर थी। उसकी उम्मीदें ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन उसका दिल अभी भी अल्लाह से जुड़ा हुआ था। और यही वो पल था जहाँ से उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मोड़ आने वाला था। उस रात जब सारी दुनिया सो रही थी, वो बुजुर्ग औरत अपने छोटे से कमरे में अकेली बैठी थी। कमरे में हल्की सी अंधेरी थी, एक पुराना सा दिया जल रहा था जिसकी रोशनी भी जैसे थक चुकी थी। और वो अपने कांपते हुए हाथ उठाकर आखिरी बार दुआ मांग रही थी। उसकी आवाज़ बहुत धीमी थी, लेकिन दर्द बहुत गहरा था। उसने कहा कि अल्लाह, मैं थक गई हूँ, अब मुझसे ये ज़िंदगी नहीं संभल रही। उसकी आंखों से आंसू गिरते जा रहे थे और हर आंसू जैसे उसकी बेबसी का बयान कर रहे थे। जब दुआ दिल के सबसे गहरे हिस्से से निकलती है तो वो सीधे आसमान तक जाती है। उस रात उसकी दुआ भी वैसी ही थी। वो रोते रोते वही ज़मीन पर सिर रखकर बैठ गई और कब उसकी आंख लग गई उसे खुद पता नहीं चला। आधी रात के करीब उसे ऐसा लगा जैसे किसी ने धीरे से उसका नाम लिया। वो घबरा कर उठी, चारों तरफ देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। कमरा वही था, खामोशी वही थी, लेकिन दिल में एक अजीब सा सुकून उतरने लगा था, जैसे किसी ने अंदर से कहा हो कि अब से सब ठीक हो जाएगा। सुबह हुई, लेकिन उस दिन कुछ अलग था। वो उठी तो उसका दिल पहले जैसा भारी नहीं था, थोड़ा सुकून था, थोड़ी उम्मीद। वो धीरे धीरे अपने कमरे को समेटने लगी। तभी एक कोने में उसे एक पुरानी सी किताब दिखाई दी। वो किताब जिसे उसने पहले कभी ध्यान से देखा ही नहीं था। धूल से भरी हुई, पुराने पन्ने जैसे सालों से किसी ने खोली ही ना हो। उसने उठाया और धीरे से साफ किया। दिल में एक अजीब सी खिंचाव थी, जैसे उसे किसी किताब तक लाया गया हो।
اس نے کتاب کھولی، کچھ پنے خالی تھے، کچھ پر پرانے نشان، اور پھر اچانک اس کی نظر ایک جگہ جا کر ٹھہر گئی۔ وہاں صرف 2 جملے لکھے تھے، لیکن ان کے نیچے لکھا تھا، انہیں یقین سے پڑھو تو اللہ تمہارے لیے ایسے راستے کھولے گا جو تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ وہ جملے بہت چھوٹے تھے، لیکن ان کا اثر پوری زندگی بدل دینے والا تھا۔ اس نے ان جملوں کو بار بار پڑھا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ اس نے سوچا، جب میرے پاس کھونے کو کچھ بھی نہیں بچا تو کیوں نہ اسے آزما کر دیکھ لوں۔ وہ وہیں بیٹھ گئی اور پورے دل سے، پورے یقین کے ساتھ پہلی بار وہ 2 جملے پڑھے۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی، دل پوری طرح اللہ کے سامنے جھکا ہوا تھا۔ اس نے ہر شبد کو محسوس کر کے پڑھا، ہر لفظ کے ساتھ اپنا درد جوڑ دیا، اور اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ یہی وہ پل تھا جب اس کی قسمت لکھی جا رہی تھی۔ اس نے تو بس 2 جملے پڑھے تھے، لیکن اگلے ہی دن اس کے دروازے پر جو ہوا وہ کسی کرامت سے کم نہیں تھا۔ اس بزرگ عورت نے جب اس کتاب میں لکھے وہ 2 جملے دیکھے تو اسے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ یہ صرف الفاظ نہیں بلکہ اس کی قسمت کا دروازہ ہے۔ وہ 2 جملے تھے، حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ یہ تھا، اور اس دعا کو میں اسکرین پر ٹیپ بھی کر دوں گی تاکہ آپ لوگوں کو پڑھنے میں آسانی ہو۔ یہ جملہ چھوٹا ضرور ہے، لیکن اس کے اندر پورا یقین چھپا ہوا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں اسی پر بھروسہ کرتی ہوں، اور وہی عرش عظیم کا مالک ہے۔ سوچو، جب انسان یہ کہتا ہے حسبی اللہ، تو وہ کیا کہہ رہا ہوتا ہے؟ یا اللہ مجھے کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، یا اللہ مجھے کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، تو ہی کافی ہے۔ جب انسان یہ لیول کا بھروسہ کر لیتا ہے تو پھر دنیا کی ہر کمی چھوٹی لگنے لگتی ہے، اور پھر وہ کہتی ہے علیہ توکلت، یعنی میں نے اپنا ہر معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا۔ یہ کہنا آسان ہے لیکن کرنا بہت مشکل، کیونکہ ہم دعا بھی کرتے ہیں اور ڈرتے بھی رہتے ہیں، لیکن جب انسان سچ میں توکل کر لے تو پھر ڈر ختم ہو جاتا ہے، اور بعد میں وہ رب العرش العظیم، یعنی وہ اللہ جو پورے آسمان اور زمین کا مالک ہے۔ تو بتاؤ، جس کے پاس پوری کائنات ہے، کیا وہ تمہاری ایک چھوٹی سی پریشانی حل نہیں کر سکتا؟ اس بزرگ عورت نے ان جملوں کو صرف پڑھا نہیں، اس نے انہیں محسوس کیا، انہیں اپنے دل میں اتارا، ہر لفظ کے ساتھ اپنا درد جوڑا۔ وہ روز بیٹھتی، آنکھیں بند کرتی اور وہی 2 جملے پڑھتی۔ دھیرے دھیرے اس کا دل ہلکا ہونے لگا، اسے سکون ملنے لگا، جیسے کوئی اندر سے کہہ رہا ہو میں ہوں نا۔ وہ پہلے ڈرتی تھی، اب اسے بھروسہ ہونے لگا تھا۔ وہ پہلے اکیلی تھی، اب اسے لگنے لگا کوئی اس کے ساتھ ہے۔ یہی دعا کی اصلی طاقت ہے۔ تو دعا پہلے حالات نہیں بدلتی، پہلے انسان کا دل بدلتی ہے، اور جب دل بدل جاتا ہے تو حالات خود بدلنے لگتے ہیں۔ اس بزرگ عورت کے ساتھ بھی اب یہی ہونے والا تھا، کیونکہ اس نے صرف الفاظ نہیں پڑھے، اس نے اپنا بھروسہ، اپنا درد، اپنی پوری زندگی اللہ کو سونپ دی تھی، اور پھر اگلے ہی دن اس کے دروازے پر جو ہوا وہ اس کی سوچ سے بھی باہر تھا۔ صبح جیسے ہی دروازے پر دستک ہوئی اور اس نے دروازہ کھولا تو سامنے جو شخص کھڑا تھا وہ اس کی دعا کا جواب تھا۔ صبح کا وقت تھا، ہلکی ہلکی روشنی کمرے میں آ رہی تھی۔ وہ بزرگ عورت آج کچھ الگ محسوس کر رہی تھی، دل میں عجیب سا سکون تھا، لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا کہ آج اس کی زندگی بدلنے والی ہے۔ تبھی دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ تھوڑا گھبرائی، کیونکہ اس کے دروازے پر کبھی کوئی آتا نہیں تھا۔ وہ دھیرے دھیرے اٹھی، کمزور قدموں سے دروازے تک گئی، اور دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اس نے دروازہ کھولا، اور جیسے ہی دروازہ کھلا وہ حیران رہ گئی۔ سامنے ایک بزرگ کھڑے تھے، سفید داڑھی، چہرے پر نور، آنکھوں میں عجیب سا سکون۔ انہوں نے بہت نرمی سے کہا، بیٹی تمہیں کسی مدد کی ضرورت ہے؟ یہ لفظ سنتے ہی اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیونکہ یہ وہی سوال تھا جس کا وہ سالوں سے انتظار کر رہی تھی۔ وہ کچھ بول نہیں پائی، بس چپ کھڑی رہی۔ بزرگ خود اندر آ گئے، انہوں نے چاروں طرف دیکھا، ٹوٹا ہوا سامان، خالی برتن، سونا گھر۔ انہوں نے بنا کچھ کہے اپنے ساتھ لایا ہوا سامان رکھ دیا، راشن، پیسے اور کچھ ضروری چیزیں، اور پھر وہ بولے کہ فکر مت کرو، اب سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ عورت سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی یہ کون ہے، کیوں آئے ہیں اور کیسے جانتے ہیں اس کی حالت۔ اس نے ہمت کر کے پوچھا، آپ کون ہو؟ بزرگ مسکرائے اور بس اتنا کہا، مجھے اللہ نے بھیجا ہے۔ یہ سن کر ان کا دل کانپ گیا، کیونکہ اسے یاد آیا کل رات کی اس کی دعا۔ اس دن پہلی بار اس کے گھر میں کھانا پکا، پہلی بار اس نے پیٹ بھر کر کھایا، اور کھاتے وقت اس کی آنکھوں سے آنسو رکے ہی نہیں۔ لیکن یہ نہیں، اگلے دن پھر وہی دستک، پھر وہی بزرگ، اور پھر وہی مدد۔ اب یہ روز کا سلسلہ بن گیا۔ ہر صبح وہ بزرگ آتے، کبھی راشن لاتے، کبھی پیسے دیتے، کبھی گھر کے کام میں ہاتھ بانٹتے، اور ہر بار وہ صرف ایک ہی بات کہتے، اللہ نے بھیجا ہے۔
تو اللہ کے نام میں بہت کرامت ہے، اور میں نے آپ کو بتایا ہے، اس طریقے سے آپ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ 2 جملے آپ کی زندگی کو بھی بالکل چینج کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔